السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ روزے کی حالت میں غسل کرنا جائز ہے، چاہے ایک مرتبہ غسل کریں چاہے بار بار غسل کریں، روزے کے اندر فرق نہیں آتا۔ ہاں البتہ غسل کرتے ہوئے پانی کی کچھ مقدار حلق سے نیچے اتر گئی تو روزہ ٹوٹ جائے گا، جس کی قضا لازم ہوگی۔ یہ مسئلہ ذہن نشین کر لیں اور دوسرے دوست احباب تک بھی پہنچائیں تاکہ ان کا فائدہ ہو۔ فقط واللہ سبحانہ وتعالی اعلم بالصواب۔